الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. کافی عرصے سے الیکٹرانک میڈیا میں مولانا طارق جمیل صاحب کی ویب سائٹس چل رہی تھیں اور مختلف پیجز چل رہے تھے جس میں ڈائریکٹلی مولانا صاحب کی ذات سے کسی بھی پیج کا کسی بھی سائٹ کا کوئی تعلق نہیں تھا. تو ایک عرصہ دراز تک یہ کام چلتا رہا, یہ سلسلہ چلتا رہا, لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی وجوہات وجود میں آئیں کہ جس کی بنا پر ہمیں اور ہمارے ادارے کو اس بات کی ضرورت محسوس ہوئی کہ اب اس الیکٹرانک میڈیا کی فیلڈ میں ہمیں اپنا ذاتی کردار ادا کرنا چاہیے. تو اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے آج سے تقریباً 3 ماہ پہلے اپنی ایک ویب سائٹ کا افتتاح کیا, اور جس کے اندر ہم نے مولانا صاحب کی بذات خود ایک ویڈیو لانچ کی جس میں انہوں نے اپنی اس ویب سائٹ کے بارے میں تعارف کروایا اور اس ویب سائٹ کا باقاعدہ افتتاح کیا. تو چونکہ مولانا اکثر اسفار میں رہتے ہیں, اکثر ان کی مصروفیت رہتی ہے, تو مناسب نہیں سمجھا کہ ان کی وضاحت ان سے چھوٹی چھوٹی باتوں کی بھی وضاحت ان سے کروائی جائے. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ سب ناظرین سے سامعین سے گزارش کرنا چاہتا تھا کہ یہ پہلی ویب سائٹ ہے اور پہلا آفیشیل پیج ہے جس کو ہم نے ALH کے نام سے لانچ کیا, اور الحسنین کے نام سے فیس بک پر ہمارا پیج ہے. تو آپ سب کو یہ مطلع کرنا چاہتا تھا کہ یہی مولانا صاحب کا مستند ذریعہ ہے جس پر دیگی معلومات کے مولانا صاحب بھی ذمہ دار ہیں, ہم, میں بذات خود اور جو ہماری ٹیم ہے IT ٹیم ہے ALH کی, وہ اس پر دیے گئی تمام چیزوں کی ذمہ دار ہے. دوسری جتنے بھی پیجز ہیں یا جتنی بھی ویب سائٹس ہیں جو مولانا صاحب کی بیانات ریکارڈ کر رہے ہیں, مولانا صاحب کے بیانات اپلوڈ کرتے ہیں, اس پر دی گئی کوئی بھی ایسی متنازع چیز یا کوئی بھی ایسی دی گئی چیز جس سے کسی کو کسی قسم کی کوئی آبجیکشن ہو یا اشکال ہو, اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. تو چونکہ 3 ماہ ہو چکے تھے ہماری ویب سائٹ کو بنے ہوئے, تو ابھی بھی لوگوں میں بہت زیادہ اشکالات تھے کہ مولانا صاحب کی ویب سائٹ کون سی ہے, آیا ALH ان کی ویب سائٹ ہے یا کوئی اور ان کی ویب سائٹ ہے یا کوئی اور ان کا فیس بک پیج ہے. تو اس بات کی ضرورت محسوس ہوئی کہ میں آپ حضرات سے یہ بات خود عرض کر سکوں کہ میں بذات خود اس ویب سائٹ کی مینجمنٹ میں ہوں اور اس کے ساتھ میری ٹیم ہے. دوسری ایک اہم بات گزارش کرنا تھی کہ چونکہ یہ ہمارا ابتدائی مرحلہ ہے اس ویب سائٹ کو لانچ کرنے کا, تو کم تجربہ ہونے کی وجہ سے ہمیں کچھ مشکلات کا سامنا ہے, اور کچھ ہماری ٹیم بھی ابھی اتنی وسعت نہیں ہے اس میں کہ ہم ساری چیزوں کو بیک وقت کور کر سکیں. تو ہمارے بہت سے بھائی ہیں جو سوالات کرتے ہیں پیجز پہ اور ویب سائٹ پر آ کر سوالات اپنے بھیجتے ہیں, تو ہمیں اس بات کی بڑی شدت سے کمی محسوس ہوتی ہے کہ ہم ہر بھائی کو اس کے جواب کا رپلائی نہیں کر پا رہے. اس کی وجہ کوئی ان بھائی کو اگنور کرنا نہیں ہے یا ان کے سوال کو جو ہے اس کو کم سمجھنا نہیں ہے, بلکہ اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ابھی ہم خود اس فیلڈ میں ہمارا ابتدائی قدم ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں تدریج کے اصول کو جوڑا ہے, تو انشاءاللہ ہم اس میں بھرپور محنت کر رہے ہیں اور اس کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ ایک وقت ایسا ضرور آئے گا کہ ہم اپنے ہر بھائی کو رسپانس کر سکیں گے, اپنے ہر بھائی کو رپلائی کر سکیں گے, اور اپنے جتنے بھائی یا بہنیں ہم سے سوالات کریں گے ہم ان کے سوالات کا جواب بھی دے سکیں گے. فی الحال ہم ابھی اس پوزیشن میں یا اس سچویشن میں نہیں ہیں کہ بھرپور رپلائی بھرپور رسپانس دے سکیں, تو اس لیے اس کی تھوڑی سی میں وضاحت کرنا چاہتا تھا. تو امید ہے کہ انشاءاللہ آئندہ بھی آپ سے مخاطب ہونے کا موقع ملتا رہے گا, اور ایسی کوئی بھی بات ہوئی جو قابل وضاحت ہوئی تو انشاءاللہ میں گاہے بگاہے آپ حضرات سے مخاطب بھی ہوتا رہوں گا اور انشاءاللہ عرض بھی کرتا رہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.